बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह वस्सलावातु वतस्लीमातु वतहिय्यातु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। हज़रात, तकरीबन हर इंसान को अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी बातों के लिए कसम खाने की ज़रूरत पड़ती है, और कुछ लोगों का तो तकिए कलाम ही होता है कि ज़रूरत बेज़रूरत हर जगह वो कस्में खाते रहते हैं। बल्कि बाज़ी लोगों का मिजाज ये होता है कि हर बात के साथ ज़रूर कसम खाएंगे, और कुछ लोगों का तो तकिए कलाम ही बन जाता है कि वल्लाह बिल्लाह और तल्ला, और यहाँ कश्मीर के मुहावरे में खुदा इस्पात नबी इस्पात, ये इस तरह के जुमले ज़ुबानों पर राइज हो जाते हैं। तो इस तरह से वह कस्में खाने का एक मुस्तकिल मामूल शुरू हो जाता है। इस सिलसिले में चंद बातें अर्ज़ हैं। पहली बात यह है, कसम खाना कोई ऐब व बुरी चीज़ नहीं है। अल्लाह जल्ल शानुहू ने भी कुरान करीम में बहुत सारी जगहों पर बहुत सारी चीज़ों की कस्में खाई हैं, फिर अल्लाह ताला शानुहू कोई बात इरशाद फरमाते हैं। कुरान में अल्लाह के कसम खाने की वजह क्या होती है, ये तो इल्म तफसीर में बहुत तफसील के साथ समझाया जाता है। इस वक्त वो मौजू हमारा नहीं है। जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ुबान जो हक़ ही हक़ थी, और जहाँ गलत और झूठ बोलने का कहीं शायबा भी नहीं था, लेकिन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी मुख्तलिफ़ अल्फाज में कस्में खाया करते थे, और अक्सर तो कहा करते थे कसम उस ज़ात अक़दस की जिसके कब्ज़े में मोहम्मद की जान है, वल्लज़ी बियदिही नफ्सु मोहम्मद, यही मुबारक अल्फाज होते थे। दूसरे कलिमात दूसरे अल्फाज में भी आप सामने कस्में खाई हैं। हज़रात सहाबा किराम भी कस्में खाया करते थे। चाचा बहुत सारे सहाबा के मुतालिक आता है, उन्होंने फ़ला मौके पर फ़ला मुश्किल तरीन सूरत हाल में ये कहा, फ़ुज़्तु व रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम, मैं तो कामयाब हो गया, जिस चीज़ की तलाश में था वो चीज़ मुझे मिल गई। तो वह कस्में खाना कोई ऐब नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ ही अगर कस्मों में गैर मोहतात रवैया अपनाया जाए और ज़रूरत बेज़रूरत हर जगह कस्में खाई जाने लगे, तो अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, ला तजअलुल्लाह उर्ज़तन लिअयमानिकुम, अल्लाह को अपनी कस्मों के निशाना मत बनाओ। और इसी तरह से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई आदमी बेहतियाती करे, अल्लाह के अलावा किसी और चीज़ की कसम खाए, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का मुबारक इरशाद है, मन हलफ़ बिग़ैरिल्लाहि फ़क़द अशरक, जिसने अल्लाह के अलावा किसी और चीज़ की कसम खाई उसने शिर्क किया। हमारे माहौल में कस्में खाने का जो मामूल है, उसमें आप देखें किस किस चीज़ की कस्में खाई जाती हैं। अल्लाह के अलावा नबी की, वली की, मस्जिद की, कुरान की, जवानी की, मुखातब की, माँ बाप की, औलादों की, कारोबार की, आँखों की, ये तरह तरह की कस्में खाई जाती हैं। और आस्तान की, औलिया की, काबे की, ज़ियारतगाहों की, तरह की कस्मों का एक सैलाब है। हत्ता कि यहाँ गाँव में बेचारा जो बैलों के साथ चलने वाला है, वो बाज़ दफ़ा बैल की कसम खाता है, जमसे दाउन सुन कसम, अच्छा सुन कसम। यहाँ कश्मीर के लोग बोलते रहते हैं चैंदरी मींदरी, नबी अस्पात, वली अस्पात, बाज़ लोग कहते हैं 10 गिर सब अस्पात। गरज ये कि अल्लाह के अलावा कस्में खाने का एक वसी सिलसिला है। इस सिलसिले में जो चंद बातें अहमियत की हैं वो ये है। पहली बात ये कि अल्लाह को अपनी कस्मों के निशाना हरगिज़ ना बनाएं, बात बात पर वल्लाह और बिल्लाह मत करें। हमारे यहाँ बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि मामूली बातों पर अल्लाह के और नबियों की कस्में खाएंगे। मतलब फ़र्ज़ कीजिए, एक आदमी कहता है वल्लाह आज बहुत सख्त गर्मी है, दूसरा कहता है वल्लाह कैसी हवा चल रही है, गर्मी कहाँ है। अब इसने भी वल्लाह कहा, उसने भी वल्लाह कहा। एक शख्स कहता है दूसरे से वल्लाह आ जाओ चाय पियेंगे, दूसरा कहता है वल्लाह मैं तो अभी चाय पी कर आ गया। वो भी वल्लाह कह के चाय के लिए बुला रहा है, ये भी वल्लाह कह करके चाय का इनकार कर रहा है। और दोनों तो गरज ये कि अल्लाह को अपनी कस्मों का निशाना मत बनाएं। ला तजअलुल्लाह उर्ज़तन लिअयमानिकुम, अल्लाह को अपनी कस्मों का निशाना मत बनाओ। एक बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि अल्लाह के अलावा किसी और चीज़ की कस्में खाने में सख्त एहतियात करें और अपनी ज़बान को काबू रखें। और अगर किसी की ज़ुबान आदी हो गई है अल्लाह के अलावा किसी और चीज़ के कसम खाने के पर, तो उस सिलसिले में एहतियात बरतें और ज़बान को उस आदत को छुड़ा दें। जैसे किसी को गालियों की आदत पड़ जाती है तो अपनी ज़ुबान की उस आदत को छुड़ाना ज़रूरी है। जैसे किसी को बद्दुआ देने की आदत पड़ जाती है, लानत करने की आदत पड़ जाती है, खासतौर पर औरतें जो हैं वो कदम कदम पर दूसरों को लानत करती हैं और बाद दफ़ा अपने आप को दानत करती हैं। अपने हाथ से कप गिरा और टूट गया तो फ़ौरन कहेंगे वसई लानत,
یہ لعنت کس کو کہہ رہے ہیں؟ اپنے آپ ہی کو. تو جیسے زبان کی بری، اسی طرح سے اگر زبان عادی ہو گئی ہے قسموں کی اور قسم قسم کی قسموں کی، تو اس سے اپنی زبان کو قابو کریں. ماں باپ کی قسم، بیٹی کا قسم، جوانی کی قسم، قرآن کی قسم، کعبے کی قسم، دستگیر صاحب کی قسم، اولیاء کی قسم، مسجد کی قسم، تیری قسم، میری قسم، جوانی کی قسم، آنکھوں کی، یہ تمام قسمیں اس دائرے میں آتی ہیں جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا جس نے اللہ کے علاوہ کسی اور چیز کی قسم کھائی اس نے ایک قسم کا شرک کیا. تیسری بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے کوئی کام نہیں کیا اور قسم کھا کر کہتا ہے میں نے کر لیا، اور کسی شخص نے کوئی کام کیا ہے اور قسم کھا کر کے کہتا ہے میں نے نہیں کیا ہے، اس قسم کو اسلام میں گناہ کبیرہ کا درجہ دیا گیا ہے. مثلا فرض کیجئے باپ نے بیٹے سے پوچھا بیٹا نماز پڑھ لی، اس بیٹے نے نماز نہیں پڑھی تھی اور قسم کھا کر کے کہتا ہے میں نے پڑھ لی، تو یہ گناہ کبیرہ ہو گیا. یا باپ نے بیٹے سے کہا بیٹا تم نے سگریٹ تو نہیں پی، اسموکنگ تو نہیں کی، بیٹے نے سگریٹ پی تھی اور قسم کھا کر کہہ رہا ہے کہ میں نے نہیں پی. یعنی کسی کام کو کیا، قسم کھا کر کہا میں نے نہیں کیا، کسی کام کو نہیں کیا، قسم کھا کر میں نے کیا. اس کو اسلام میں فقہ اسلامی کی ٹرم میں اس کو کہا جاتا ہے یمین غموس، اور یہ گناہ کبیرہ ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے جب گناہوں کو شمار کرایا تو آپ نے گناہوں میں سے ایک بڑا گناہ یہ بھی کہا والیمین الغموس. اور اگر کسی شخص نے یہ جرم کیا تو اس کو توبہ کرنا لازم ہے، اور جب تک توبہ نہیں کرے گا یہ گناہ اس کے نام اعمال میں لکھا جاتا رہے گا، یہ جھوٹ قسم کھاتا ہے. اب ہم اپنے معاشرے میں دیکھیں اور معاشرے کو چھوڑ کر اپنی ذات کو دیکھیں، کتنی مرتبہ ہم غیر ضروری قسمیں کھاتے رہتے ہیں اور پرواہ نہیں ہوتی ہے کہ ہم سچ قسم کھا رہے ہیں یا جھوٹ قسم کھا رہے ہیں. کسی سے پوچھا آپ فلاں جگہ گئے تھے، یہ قسم کھا کر کے کہتا جی میں نہیں گیا تھا حالانکہ گیا تھا. کس سے پوچھتے ہیں تم نے فلاں کام کیا، قسم کھا کر کے کہتا ہے کہ جی بالکل نہیں کیا حالانکہ کیا ہوتا ہے. کس سے پوچھتے ہیں تم نے فلانا کام کیوں نہیں کیا، قسم کھا کر کہتا ہے جی میں نے تو کر لیا حالانکہ کیا نہیں ہوتا تھا. یہ گھروں میں، دفتروں میں، پارکوں میں، سکولوں میں، ہسپتالوں میں، بازاروں میں، دکانوں میں، فنکشنوں میں اور ماتم کدوں میں ہر جگہ جھوٹی قسمیں کا کثیر رواج ہے. اس سے اپنے آپ کو بچائیں. ہمارے معاشرے کی جھوٹی قسموں کا سلسلہ بہت زیادہ وسیع ہے اور پرواہ ہی نہیں ہے، لوگ سمجھتے بھی نہیں کہ یہ گناہ ہے. اور آخری بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے آئندہ کسی کام کے کرنے یا نہ کرنے کی قسم کھائی تو اس بات کو پورا کرنا ضروری ہے، اس قسم کو پورا کرنا ضروری ہے. مثلا کسی نے کہا واللہ آج کے بعد میں سگریٹ نہیں پیوں گا، اگر اس کے بعد اس نے سگریٹ پی تو اس نے جرم کیا اور اس آدمی کے ذمہ کفارہ لازم ہو جاتا ہے. یا کسی شخص نے کہا واللہ میں آج کے بعد نماز نہیں چھوڑوں گا اور پھر نماز چھوڑ دی تو یہ قسم ٹوٹ گئی، اس کو کفارہ دینا پڑے گا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ شانہ نے 7ویں پارے کے دوسرے رکوع میں اس بات کو ارشاد فرمایا لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان الی آخرہ. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب تم نے قسم کھائی تو قسم کی حفاظت کرو، اور اگر تم نے قسم توڑ دی، مثلا تم نے قسم کھا کر کہا تھا یہ کام نہیں کروں گا پھر کر لیا، یا تم نے قسم کھا کر کے کہا تھا کہ یہ کام کروں گا مگر پھر نہیں کیا، تو تمہاری قسم ٹوٹ گئی. اس قسم کے ٹوٹنے کے بعد تمہارے ذمہ کفارہ لازم ہو گیا اور کفارہ ادا کرنا ضروری ہے. اور کفارہ کیا ہے؟ 10 غریبوں کو 2 وقت کا کھانا کھلانا، یا ایک غریب کو 10 دن تک مسلسل 2 وقت کا کھانا کھلانا، یا 10 غریبوں کو الگ الگ 2 وقت کے کھانے کا پیسہ دے دینا، یہ کفارہ ہے. فَإِطْعَامُ 10 مساکین من اوسط ما تطعمون من اہلیکم، اپنے گھر والوں کو جو تم اوسط درجے کا کھانا کھلاتے ہو ویسے ہی کھانا یا کھانے کی قیمت 10 غریبوں میں تقسیم کر دو. تو گویا اللہ تعالیٰ شانہ نے اس قسم کا کفارہ اس طرح سے ادا کرا ہے کہ کفارہ بھی ادا ہو گیا اور ہمارے ذریعے سے غریبوں کو مدد مل گئی. اور اگر کوئی انسان کفارہ نہ ادا کر سکے تو پھر اس کو 3 دن کے روزے رکھنے ہوں گے. لہذا ہر شخص اپنے آپ کو چیک کر کے دیکھے، اگر قسم کھانے کی بری عادت لگ گئی ہے اس کو قابو میں کر لیں، اور اللہ کی قسمیں کھانے سے بہت زیادہ پرہیز کریں. اللہ کے علاوہ دوسری چیزوں کا قسم کھانے سے اپنی زبان کو مکمل قابو کریں. پچھلے کسی بات پر جھوٹی قسم کھائی اس پر توبہ کریں، اور آئندہ کسی کام کے کرنے یا نہ کرنے کی قسم کھائی تو حفاظت کریں. اور اگر قسم ٹوٹ گئی تو اس قسم کا کفارہ ادا کریں. مالی کفارہ ادا کر سکتے ہوں تو بہت اچھا، اور اگر نہیں تو روزہ رکھ کر کے کفارہ ادا کریں. اور اگر آدمی کفارہ ادا نہ کرے تو پھر یہ گناہ، یہ قسموں کا کفارے بہت سارے جمع ہو جائیں گے، اور نہیں معلوم ہے دنیا میں اور آخرت میں اس پر کیا مصیبت آ جائے گی جب بہت ساری قسمیں ٹوٹی ہوں اور آدمی کفارہ ادا نہ کر رہا ہو. اللہ تعالیٰ شانہ اس پورے موضوع کو سمجھنے کی توفیق بھی عطا فرمائے، یاد رکھنے کی توفیق بھی عطا فرمائے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس میں اگر کوئی مسئلہ
مزید وضاحت طلب ہو تو ہم سب کو اور خاص طور پر تمام سامعین کو اس کی تحقیق کرنے اور صحیح مستند عالم سے مسئلہ پوچھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔